टमाटो के कंटेनरों को और उस सप्लाई लाइन का इंशाअल्लाह हम खुद रास्ता रोकेंगे। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉसफायर। मैं हूं मेहर बुखारी। जकार्ता की सरजमीन के नीचे से उठने वाले हौलनाक इर्ताश ने दुनिया के 28 ममालिक को सुनामी के खतरे से दो चार कर दिया था। अल्लाह खैर के हल्का सा खतरा पाकिस्तान के कुछ साहिली इलाकों को भी था, मगर माहिरीन अर्जियात की जिन्होंने पाकिस्तान को इस खतरे से आगाह किया वो भोले बादशाह नहीं तो और क्या है। ये कौम तो आए रोज सुनामियों का सुनती है, कभी तहरीक इंसाफ की सुनामी का जिक्र होशरुबा, कहीं अंधी ताकत की सुनामी का घुमंड, तो कहीं इंसाफ की ऐसी सुनामी की जो सिर्फ मखसूस अशखास को बहा कर ले जाने के लिए उमड़ उमड़ कर आती है, तो कभी करप्शन की सुनामी का जिक्र बद। ऐसी ही एक सुनामी फिर से अक्लो हुनर को शकूक और यासियत के अंधेरों की तरफ लिए जा रही है। बड़े मियाँ सो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह के अब्दुल कादिर गिलानी के बाद वजीर आजम के छोटे साहबजादे का नाम भी लूट खसूट में लिया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने ड्रग स्कैंडल में अली मूसा और वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को एंटी नारकोटिक फोर्स के रीजनल कमांडर के बयान के बाद शामिल तफ्तीश करने का हुक्म दे दिया है, मगर इधर ये हुक्म मिलते ही अगली फ्लाइट पर जनाब मूसा गिलानी साउथ अफ्रीका सुधार गए हैं। हमारी इतलात के मुताबिक आज वफाकी काबीना का इजलास इसलिए तवील हुआ कि वजीर आजम सईद यूसुफ रजा गिलानी अपनी काबीना को अपने छोटे साहबजादे की सफाई में 1 घंटे तक दलाइल देकर मुतमईन करते रहे। वजीर आजम का कहना था कि उन्हें उनके बेटों के हवाले से ब्लैकमेल किया जा रहा है और ये भी कि मीडिया उनका ट्रायल कर रहा है। मौजूदा हुकूमत का यही अलमिया है कि इसकी साख पर करप्शन का हर्फ आ चुका है और जिसकी साख मुतासिर हो चुकी हो, वो कोई शख्सियत हो या कोई हुकूमत, वो ब्लैकमेल ही हुआ करती है और ऐसी कैफियत में वो बड़े मार के सरंजाम देने की पोजीशन में हुआ नहीं करती अमूमन। मौजूदा हुकूमत ने पार्लियामेंट की बालादस्ती का जिन हावी तबकों की मर्जी से बोतल से निकाला कि नेटो सप्लाई का फैसला अब पार्लियामेंट करेगी। अब ये जिन वापस बोतल में जाने को तैयार ही नहीं। मौलाना फजलुर रहमान पार्लियामेंट में अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। नेटो सप्लाई के सिलसिले में कौमी सलामती कमेटी का बॉयकॉट उन्होंने किया। उन्हें मनाने के लिए अमरीकी सफीर उनके हाजिरी भी दे चुके हैं। सदर साहब ने उनको अपने हम मधु भी किया। रजा रबानी और शीरी रहमान उनको मनाने आज उनके दौलत खाने हाजिर भी हुए। तब जाकर मौलाना फजलुर रहमान ने अपने पुराने मौक़िफ़ का इयादा कमेटी में जाकर करने का ऐलान कर दिया है। वक्फान हाल ये कहते हैं कि मौलाना को सदर ने ही मना लिया था, बाकी ये सारा एक तरद्दुद कह लीजिए, एक भरम रखने का एक तकाजा ही था जो आज पूरा किया जा रहा था। दूसरी तरफ मौजूदा हुकूमत का ये कारनामा है कि वो कौम को बिजली तो नहीं दे सकी, अलबत्ता 4 सालों में 2 एनर्जी कॉन्फ्रेंसों का इनेकाद करवाकर कौम के हाथ में नुस्खा हाय बचत एक बार फिर थमा दिया गया है कि सरकारी दफातर हफ्ते में 5 दिन खुलेंगे, दुकानें रात 8 बजे बंद हुआ करेंगी। आज काबीना ने बचत के इस नुस्खे पर अमल कराने के लिए सूबाई हुकूमतों के ताउन का भी ऐलान किया। इस हवाले से भी उनको कहा गया, मगर मुल्क के ताजिर ऐसी बचत से इंकारी हैं और इसकी वजह यही हुकूमत की साख है कि हुक्मरानों के महलात में तो घी के चिराग रोशन हो और अवाम को हुक्म हो चिराग गुल कर दिए जाएं। फिर ऐसे दस्तूर को, ऐसी सुबह बेनूर को कोई जानता है और ना ही कोई मानता है। गुम साख की मालिक हुकूमत पर एक और ताजियाना आज नवाज शरीफ साहब ने ये कहकर बरसा दिया है कि वो कौम की जान छोड़ दें और इलेक्शन करवाएं। एक दफा फिर उन्होंने इलेक्शन का ऐलान कर दिया है। नेटो सप्लाई के हवाले से अमेरिका की उजलत, बेसरोपा इक्तिसादी सूरत हाल और जलती पर तेल का काम करने वाली बदअमनी हुकूमत से, इनसे सारे सवाल किए जाते हैं। अवाम ये सवाल उठाती है और जब ये सवाल किए जाएं हुकूमत से, तो जवाब में हुकूमती ओहदेदार अपनी कुर्बानियां गिनवाना शुरू कर देते हैं। शायद वो ये नहीं जानते कि मुल्क को अंधेरों से एनर्जी कॉन्फ्रेंस से नहीं बल्कि क़यादत की सही सोच और बेहतर लाहे अमल ही निकाल सकता है और शायद इसी का आज अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क में फुकदान है। एक फिक्र अंगेज बहस कुछ देर के बाद, छोटा सा वक्फा लीजिए। इस मुल्क के मुंतखब वजीर आजम सईद यूसुफ रजा गिलानी ने आज अपनी काबीना को एतमाद में लेते हुए ये बताया कि उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है और ये भी कि उनका मीडिया ट्रायल हो रहा है उनकी खानदान समेत। पहले उनके बड़े साहबजादे अब्दुल कादिर गिलानी और अब मूसा गिलानी के ऊपर जो ट्रायल हो रहा है और जो मीडिया ट्रायल जिसे उन्होंने कहा वो उनके साथ सही नहीं है। वजीर आजम का तो गिला अपनी जगह, मगर आज कैबिनेट को एक और प्रेजेंटेशन दी सेक्रेटरी नारकोटिक्स जफर अब्बास ने और सेक्रेटरी नारकोटिक्स का कहना था कि ये इख्तियारात की जंग है क्योंकि एंटी नारकोटिक्स फोर्स का एक बजट होता है, हिडन बजट जिसे आप कहते हैं, सीक्रेट फंड 32 करोड़ का।
اس کے حوالے سے جب بھی پوچھا جاتا ہے ان سے کہ اس کے اوپر جواب طلبی کی جائے ان کی، یا ان سے کوئی مانگا جائے، ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے کوئی سوالات پوچھے جائیں، تو اس کے اوپر ملٹری براس جو ہے، جو اینٹی نارکوٹکس فورس کو ہیڈ کرتا ہے، وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ تو یہ اختیارات کی جنگ ہے، کیا واقعی یہ ہے یا ہمارے وزیر اعظم واقعی بلیک میل ہو رہے ہیں؟ یہی جاننے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں وزیر اعظم کی اسپیشل اسسٹنٹ بیگم شناز وزیر علی صاحبہ، ہمارا ساتھ دے رہے ہیں سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں، ہمارے ساتھ سینئر تجزیہ نگار فاروق سلیم صاحب بھی موجود ہیں، لاسٹ بٹ نیور دی لیسٹ ہمارے ساتھ JUIF کے MNA مولانا عطا الرحمان صاحب موجود ہیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ بیگم صاحبہ آپ ہی سے آغاز کروں گی، پہلے یہ بتائیے مجھے کہ یہ واقعی وزیر اعظم کا جو آج گلا تھا، یا اسے کہہ لیجیے کابینہ کو اعتماد میں لیا دو باتوں پہ کہ ان کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، ان کا میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے، ڈو یو تھنک دیٹس جسٹیفائڈ یا واقعی کرپشن کہیں نہ کہیں ہو رہی ہے؟ اس طرح ہے مہر کہ آج جو وزیر اعظم صاحب نے کابینہ کو اعتماد میں لیا، انہوں نے اصل میں حقائق بتائے، اور میرا خیال میں یہ ایک بہت احسن ان کا قدم تھا اس بات کے حوالے سے، کیونکہ اخبارات میں اور ٹیلی ویژن پر تو روز ہی کوئی نہ کوئی اس قسم کی بات چلتی رہی ہے کہ الزامات لگائے جاتے ہیں، اور یہ تو سب بھی لوگ مانتے ہیں کہ اب ایک تو عدالتوں میں ٹرائل ہوتا ہے، ایک میڈیا پہ آج کل ٹرائل ہوتا ہے، اور خاص طور پہ ٹاک شوز پر بہت ساری ایسی باتیں کی جاتی ہیں جس کے پیچھے کئی دفعہ حقائق نہیں ہوتے، اور یہ میں ایک جنرل بھی بات کر رہی ہوں۔ آج جو وزیر اعظم صاحب نے بات کی اور اپنے کابینہ کے کولیگز کو اعتماد میں لیا، تو انہوں نے یہ بتایا کہ اس کیس کے بارے میں کہ اس پر ایک تو سینٹ کی جو کمیٹی تھی، اسٹینڈنگ کمیٹی، اس نے اس پر تفتیش کی کافی تفصیلی طور پر، اور اس کے بعد تقریباً 2 مہینے کے بعد انہوں نے پھر FIA کو کہا اس کو پروب کیا جائے۔ پہلے جب انہوں نے دو مہینے تفتیش کی اور اس پر ڈسکشن کی، اوپن ہیئرنگز کی، اور سارے معلومات ان کے سامنے آئے، وہاں پر تو کوئی ایسے کوئی ثبوت نہیں آیا، ایسا کوئی ایویڈنس نہیں آیا کہ پرائم منسٹر کے بیٹے اس میں ملوث ہوں۔ پھر انہوں نے FIA کو کہا کہ اس کو پروب کیا جائے۔ جب FIA کی باقاعدہ آپ کو پتہ ہے ایک ٹیم بنتی ہے، اور اس نے پروب کیا، اور اس نے کافی وقت بھی لگایا، اور جب ساری رپورٹ ان کی طرف سے آئی تو یہ چیزیں واضح ہو گئیں کہ منسٹری آف ہیلتھ میں یہ سب کو ویسے معلوم ہے کہ DG ہیلتھ صاحب جو ہیں وہ ایشو کرتے ہیں، جو ڈرگز کے لیے کوئی کیمیکلز کے ایشو کرنا ہوتا ہے، کوئی کوٹا نہیں ہے کہیں کسی رول میں، نہ رولز آف پروسیجر میں، نہ کہیں لکھا گیا ہے کہ کوئی سیلنگ ہوتی ہے۔ اگر کوئی بھی کسی قسم کا ایلوکیشن دینا ہو کسی فارماسیوٹیکل کمپنی کو، تو DG ہیلتھ جو ہیں انہوں نے اس پر غور کرنا ہوتا ہے، اور ان کا تجربہ ہوتا ہے، اور انہوں نے دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ جو مثلاً اب میں آپ کو بتاؤں، یہ جو ایفیڈرین کا آج کل کیونکہ یہ اخباروں میں آ رہا ہے اور سب طرف بات ہو رہی ہے، یہ ایفیڈرین ایک سبسٹنس ہوتا ہے جو زیادہ تر کاف سرپ میں استعمال ہوتا ہے، گلے کی خرابی ہو یا ایستھما میں بھی کچھ دوائیاں ہیں۔ تو DG ہیلتھ تقریباً سالانہ طور پر بڑی بڑی فارماسیوٹیکل کمپنیز جو ہیں ان کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ دیتے ہیں۔ مثلاً ایفیڈرین کا 10,000 کلو گرام بنانے میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے، میں بعد میں آؤں گی۔ دیکھیے سائیکوٹروپک جو سبسٹنسز ہیں ان کی بالکل علیحدہ شناخت ہوتی ہے، ابھی تک کہیں ایویڈنس نہیں ہے، کہیں ثبوت نہیں ہے، کہیں ملک میں سے ایسی چیز کہیں نہیں پائی گئی کہ ایفیڈرین کے ذریعے کسی قسم کا ڈرگ جو ہے وہ بنایا، نارکوٹک کوئی سبسٹنس بنایا ہو، اور اگر ایسی کوئی بات ہے تو وہ سامنے آنی چاہیے۔ اول تو یہ ہے کہ یہ اینٹی نارکوٹکس ایکٹ کے جورسڈکشن میں ہی نہیں آتا۔ This is with respect to the manufacture of drugs. وزیر اعظم نے آج بھی کیبنٹ میں یہ کہا کہ ANF کو نہیں، ڈرگ اتھارٹی کو دیکھنا چاہیے، ان کا یہ بھی گلا تھا۔ بالکل صحیح ہے، آپ کی بات مانی، مگر اس سے پہلے میں آگے بڑھوں، میں آپ کی جانب آؤں گی سینیٹر صاحب، کیا واقعی پھر مس اپروپریشن ہے؟ جس طرح ظفر عباس صاحب نے بھی کہا یہ معاملہ کوئی اور ہے، معاملہ یہ ہے کہ سیکرٹ فنڈز ہیں ANF کے، کہ جس کے اوپر وہ جواب دہ نہیں ہونا چاہتے، جس کی وجہ سے موسیٰ گیلانی کا نام اس میں کھینچ لیا گیا ہے۔ کیا واقعی اس طرح کی ایک جنگ چھڑی ہوتی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں 2 جنگیں ہیں اس حکومت کی، ایک اختیارات کی جنگ ہے اور ایک وسائل کی جنگ ہے، اس کے علاوہ تو اور کوئی کام نہیں ہے نا۔ اب تو مطلب کہ تھک گئے ہیں لوگ بات کر کر کے، خالی یہ کہہ دینا کہ میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے۔ بھائی میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے تو میڈیا کو آن ٹاسک لے لینا، اس لیے کہ آپ کے بیٹے پہ الزام لگ رہا ہے، کسی کو عام آدمی پہ تو نہیں لگ رہا، اور جو اخبار کر رہا ہے اس کو بھی آن ٹاسک لیں، آئندہ میڈیا نہیں کرے گا۔
ये किसी मीडिया की इस बात से तो इत्तेफाक करते हैं, आज वजीर आजम ने अगेन ये कैबिनेट को एतमाद में लेते हुए कहा कि मीडिया ट्रायल इसलिए क्योंकि जब नाम करप्शन में आ जाता है तो टॉक शोज की जीनत बन जाता है, हेडलाइंस और पेपर्स और सुर्खियों की जीनत बन जाता है, मगर जब उनका बड़ा बेटा जैसे अब्दुल कादिर गिलानी इक्वेट हुआ तो किसी ने नहीं बात की, किसी ने चीफ जस्टिस के उस बयान का जिक्र नहीं किया जब चीफ जस्टिस ने कहा कि शरीफ लोगों की पगें ना उछाली जाएं। इक्वेट हो गए ना अब्दुल कादिर गिलानी साहब, मगर यकीनी बात है और हमें भी कहना चाहिए, मैंने तो इस पे कोई शो नहीं किया, ना मैंने किसी और को करते देखा, ना मैंने कोई हेडलाइन देखी। बात ये है कि अभी बात बेगम साहिबा ये कह रही जी स्टैंडिंग कमेटी में बात हुई और एफआईए ने प्रोब किया। एफआईए रहमान मलिक के अंडर में है ना, बिल्कुल। स्टैंडिंग कमेटी की क्या हैसियत है या वहाँ के प्रोब की, जितनी मैं खुद भी कई स्टैंडिंग कमेटियों का मेंबर हूँ, मैंने भी बड़े प्रोब और एफआईए के अंदर ये तो बड़ी अफसोस की बात है मुशाहिदुल्लाह साहब, क्योंकि आप कह रहे हैं कि अब आपने सेनेट को भी डाउनग्रेड कर दिया, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी है। अब आप एक तरफ कह रहे हैं कि स्टैंडिंग कमेटी जो है मैं बता रहा हूँ ना, तफ्तीश करें या किसी चीज को बहस मुझे एक बात बताएं कि स्टैंडिंग कमेटियों की एक रिपोर्ट नहीं, पता नहीं कितनी प्रोब रिपोर्टें बना के दी है जिसपे कोई एक्शन नहीं हुआ, इसको भी छोड़ दें। इसका मतलब है कि सारा कुछ खत्म कर दें, फिर सेनेट को खत्म ना करें, नहीं खत्म ना करें, नहीं इसका हवाला ना दें, मुकम्मल इख्तियार। मेरी बात तो सुन लें, मेरी खत्म ना करें, इसका हवाला ना दें। अच्छा, स्टैंडिंग कमिटीज इसका हवाला ना एफआईए ने तो प्रोब किया, आप हवाला इसका क्यों नहीं देती कि एनआईसीएल केस में जफर कुरैशी को ट्रांसफर किया? मैं सारी चीजों का हवाला देने के लिए तैयार हूं। इसमें बंदे क्यों ट्रांसफर किया सेनेट आप मुझे कमेटी बताएं। का भी, एफआईए की प्रोब का भी, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की प्रोब का भी, आपको पता है। एक बात शहनाज साहब इसी पॉइंट को आगे बढ़ाते हुए तारिक ट्रांसफर क्यों कर रहे हैं मुझे ये बताइए। सवाल है मैं तारिक खोसा हूँ, असगर हुसैन हो, हज कैम्प जो देख रहे थे, जिनने जैसे ही काम शुरू किया उनको गिलगित पोस्ट कर दिया हो, सुहेल अहमद साहब हों जिनको ओएसडी बना दिया वजीर आजम ने क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की उन्होंने बात मानी, आपके दीगर डायरेक्टर्स हो एफआईए के, जफर कुरैशी, तारिक खोसा, देखिए एक अदलिया ने अगर पोस्टिंग्स, ट्रांसफर्स, डेप्यूटेशन और इन सारी चीजों में फैसले करने हैं तो फिर एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो है मुल्क की वो खत्म कर दे, सारा पूरा एस्टैब्लिशमेंट का डिवीजन जो है सुप्रीम कोर्ट के हवाले इस तरह कहीं मुल्कों में कहीं नहीं होता कि अदलिया हर अफसर की ट्रांसफर, डेप्यूटेशन, पोस्टिंग, सस्पेंशन के ऊपर एक्शन ले। मगर शहनाज साहिबा दुनिया में कहीं ये होता है, जस्टिस देनी चाहिए, यानी कि एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के अंदर इंटरफेयर करें। दुनिया में कहीं ये होता है कि कैबिनेट का मेंबर उठ के कहे कि दूसरा कैबिनेट का मेंबर जो है करप्ट है, उसने फलां इतने अरब रुपए खा गया है, ये दुनिया में होता है। और उसके बाद कोई ये यानी कि ना वजीर आजम ना किसी वजीर के कान पे जूं रेंगे कि भाई ये हम इस्तीफा देते हैं और ये हमारे पे, मैं नहीं लगा रहा, अपोजिशन के इल्जाम पे ना जाएं। आपके पीपल्स पार्टी वाले क्या कहते हैं कि करप्शन हो रही है या नहीं हो रही, छोड़ दें। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल क्या कह रही है, आलमी इदारे क्या कह रहे हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक क्या कह रहा है, IMF सब कह रहे हैं ना, आपने रिपोर्टें तो पढ़ी होंगी। मैंने भी सारी रिपोर्टें पढ़ी हैं। सुप्रीम कोर्ट में बात सुनिए, आप जनरल बातें करेंगे, जनरल इल्जामात लगाएंगे, कौन सी वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, कौन सी IMF की रिपोर्ट है, नहीं ये मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि आपने, अगर आप दोनों मुझे इजाजत दीजिए, आप इसको एक जनरलाइज तरीके से साहब अगर आप मुझे इजाजत दीजिए, एक छोटा सा वक्फा लूंगी, वापस आके बात करनी है तारो इमाम साहब से भी और फरूख सलीम साहब से भी असल इशू की, क्या बाकी इख्तियारात की जंग है, और आपको आके वापस बताएंगे कि एक मिलिट्री बहुत हाई रैंकिंग मिलिट्री ऑफिसर का क्या कहना है और असल कहानी जो है वो कॉरिडोर्स ऑफ पावर में क्या बताई जा रही है कि ये मूसा गिलानी की करप्शन नहीं मगर बात कुछ और है, वो आपको इस वक्त के बाद बताएंगे। वापस आने का शुक्रिया। वजीर आजम का तो ये आज गिला रहा कि अगर ये ड्रग रिलेटेड इशू है तो ये ड्रग अथॉरिटी को देखना चाहिए और मंशियात के हवाले से इसे एंटी नारकोटिक्स फोर्स को नहीं देखना चाहिए, मगर आपके सेक्रेटरी नारकोटिक्स जफर अब्बास ने ये खुलम खुला दो टोक कहा कि ये इख्तियारात की जंग है, ये उस सीक्रेट फंड की जंग है जो एंटी नारकोटिक्स फोर्स के 32 करोड़ हैं जिसके ऊपर वो जवाब नहीं देना चाहते। ब्रेक से पहले मैंने आपको कहा था कि वाकफान हाल जो बात कर रहे हैं उनका ये कहना है कि ये असल बात है, अगर आपको याद हो खालिद नईम लोधी की जो सेक्रेटरी डिफेंस थे जिनको बरतरफ किया था मिसकॉन्डक्ट के नाम पे वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने, उनको रीइंस्टेट किया जाए। टॉप मिलिट्री ब्रास की ये ख्वाहिश है, कहा जा रहा है कि उनको रीइंस्टेट किया जाए। क्योंकि वजीर आजम इस बात के ऊपर राजी नहीं है तो बात कहां से कहां निकाल दी गई है। मैं फरूख सलीम साहब आपकी जानिब आऊंगी, क्या बाकी इख्तियारात की जंग है?
مہر ایسے کرتے ہیں کہ الزامات کو اور حقائق کو الگ الگ رکھ لیتے ہیں. الزامات لگ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کے صاحبزادے جو ہیں وہ اس میں انوالوڈ ہیں. الزامات لگ رہے ہیں کہ شاید پرنسپل سیکرٹری صاحب کا بھی کوئی رول ہے. دوسری طرف سے الزام لگایا جا رہا ہے کہ ANF 32 کروڑ روپیہ جو ہے اس کا جواب نہیں دینا چاہتا. یہ سب الزامات. اب آپ حقائق کی طرف آ جائیں. ایک حقیقت یہ ہے کہ یہ بہت ہی خطرناک قسم کا سبسٹنس ہے. انٹرنیشنل نارکوٹکس کنٹرول بورڈ پوری دنیا میں اس کی امپورٹ اور ایکسپورٹ کنٹرول کرتا ہے اور کوٹا دیتا ہے, باقاعدہ کوٹا دیتا ہے. آپ آج بھی ان کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں پاکستان کو 22,000 کلو گرام کا کوٹا الاٹ کیا گیا ہے. صاحبہ تو کہہ رہی ہے کوئی کوٹا ہے ہی نہیں اس کا. 22,000 روپیز انٹرنیشنل بورڈ کی بات کر رہے ہیں. پاکستان میں کوٹا نہیں ہے. 22,000 کے جی کا کوٹا پاکستان کو ایلوکیٹ کیا گیا ہے پاکستان کی آبادی کی بیسس کے اوپر اور پاکستان کے ہسٹوریکل ڈیٹا کے بیسس کے اوپر کہ کتنی ادویات بننی ہیں. یہ 22,000 کے جی جو آتا ہے اس کی سب ادویات بن جاتی ہیں. اب یہ بھی حقیقت ہے کہ 22,000 کی جگہ پاکستان نے 31,000 کے جی امپورٹ کر لیا ہے, یعنی کہ 9 ٹن 9,000 کے جی ایکسٹرا امپورٹ ہو گیا ہے. اب یہ ادویات میں تو جائے گا نہیں. یہ حقیقت ہے کہ یہ ڈائیورٹ ہوگا اور یہ غیر قانونی طور پہ بیچا جائے گا. تیسری حقیقت یہ ہے کہ یہ سبسٹنس 9 ٹن غیر قانونی طور پہ بیچا گیا ہے اور کسی نہ کسی نے پیسے بنائے ہیں. اس میں 6-7 ارب روپیہ بنایا گیا ہے. بنایا گیا ہے. اب الزامات ہیں کہ کس نے بنایا ہے کس نے نہیں بنایا, وہ الزامات سپریم کورٹ طے کرے گا. یہ میں نے جو آپ کو بتایا یہ سب حقائق ہیں. یہ 2 سال میں بن چکا ہے پیسہ. یہ واقعی 31,000 کلو گرام اس ملک میں آیا ہے اور 9,000 کلو گرام غیر قانونی طور پہ ڈائیورٹ ہوا ہے. اور یہ اتنا سنگین اور اتنی خطرناک قسم کا سبسٹنس ہے کہ یہ ہارٹ اٹیک کریٹ کرتا ہے, یہ جان لیتا ہے. اس وقت دیکھیے تو اینٹی نارکوٹکس فورس کا انوالو ہونا بجائے بالکل صحیح ہے آپ کے نزدیک. اس سٹیج پہ ان کا انوالو ہونا, اس سے پہلے ان کو انوالو ہو جانا چاہیے تھا. اب یہ ایفرڈین مارکیٹ میں بک رہی ہے. یہ بچے So then it's justified that anti-narcotics force is involved in it. There is no doubt ان کی انوالومنٹ تو بالکل ضروری ہے. اگر میں ایک منٹ اگر آپ مجھے اجازت دیں کیونکہ فاروق صاحب نے 1-2 باتیں کہی ہیں. دیکھیے کلو گرام کے حساب سے 7,000 روپے تقریباً اس کی مارکیٹ میں قیمت ہے. اب بات یہ ہے ایفیڈرین ہر سال جو ہے امپورٹ ہوتی ہے. ایفیڈرین لوکلی بھی بنتی ہے. ایک کمپنی ہے پاکستان میں لاہور میں جو کہ ایفیڈرین کا سبسٹنس بناتی ہے. اس کے اوپر یقیناً اور جیسے باقی سارے ڈرگز کے اوپر ایک باقاعدگی سے ڈرگ کنٹرول اتھارٹی جو ہے یا ہر ایک ملک میں جو ان کے اپنے قوانین ہیں یا ریگولیشنز ہیں اس کے تحت سارے کنٹرول ہوتے ہیں. میڈیکل کمپوزیشن جو بھی ڈرگ ہے اس کی جو بھی میڈیکل کمپوزیشن ہے وہ کنٹرول ہوتی ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ بڑی بڑی یہاں پہ کمپنیز ہیں. گلیکسو سمتھ کلائن کی کمپنی آپ جانتے ہیں, بڑا اچھا بہت بڑا نام ہے. ایبٹس ہے. 10,000 کلو گرام کا کوٹا ان کو ملتا ہے. یہ کہنا کہ جس کو اتنا زیادہ کوٹا ملے وہ لازمی کہیں وہ غلط سائیکوٹروپک سبسٹنس بنا رہے. یہ کوٹا پاکستان میں ایگزسٹ نہیں کرتا. مجھے اگر آپ اجازت دیں, یہ کوٹا INCB والے فکس کرتے ہیں, یہ پاکستان خود فکس نہیں کرتا. یہ 2 باتیں علیحدہ ہیں. ایک جو انٹرنیشنل ڈرگ کنٹرول اتھارٹی ہے یا ڈرگ نارکوٹکس کنٹرول بورڈ ہے, دیٹ از انٹرنیشنلی جو کنٹرول کرتے ہیں کہ ایک ملک کیا چیز امپورٹ کر سکتا ہے, کس والیوم پہ وہ امپورٹ کرتا ہے. میں پاکستان کے اندرونی طور پر جو وزارت صحت میں DG ہیلتھ صاحب جو ہیں جو ایشو کرتے ہیں, جب فارماسیوٹیکل کمپنیز اپلائی کرتی ہیں وہ DG صاحب کا یہ اختیار ہے کہ وہ کوٹا دیں. جی اچھا. اس وقت جب یہ تفتیش ہوئی بدل دیا نا, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ DG ہیلتھ کے ہاتھ میں اختیارات ہوتے ہیں اور وہ ہر سال میڈیکل کمپنیز فارماسیوٹیکل کمپنیز کو ایک سوال ہے آپ سے, مگر اس سے پہلے میں سوال پوچھوں, میں عطا رحمان صاحب کی جانب جاؤں گی. عطا رحمان صاحب, مولانا صاحب بار بار کہہ چکے ہیں اس ملک میں اصل اختیارات کس کے پاس ہیں یہ ہر کوئی جانتا ہے. میں پھر آ جاؤں گی اختیارات کی جنگ کے اوپر, اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم کا پرنسپل سیکرٹری خوشنود لشاری اتنا ایکٹیو کیوں نظر آ رہا ہے ہمیں؟ بار بار یہ کہتے ہوئے یہ نیشنل انٹرسٹ ہے اس کو چھوڑ دو, یہ کہتے ہوئے کہ سول ملٹری ریلیشنز اس سے متاثر ہوں گے, اس ایشو کو چھوڑ دو. آپ کو کیا لگتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد بخاری صاحب, میں آپ کو مشکور ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے کرپشن کا ایشو اٹھایا ہے. ہمارے ملک کی بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے کبھی کرپشن کو کرپشن سمجھا ہی نہیں ہے. اور اگر ہم پیچھے دیکھیں تو 88 سے لے کر اب تک 2 مرتبہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کرپشن کی بنیاد پر ختم کی گئی, 2 مرتبہ نون کی حکومت کرپشن کی بنیاد پر ختم کی گئی. اب جب
کرپشن کی بنیاد پر حکومتیں ختم کی گئیں، لیکن اس کے باوجود آج تک کرپشن موجود ہے۔ ہم نے کرپشن کا راستہ کبھی نہیں روکا، ہم نے سیاسی لوگوں کا راستہ روکا ہے اس طرح کر کے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ ہم انڈیویجول ایک چیز کو لے لیتے ہیں کہ یہ ایک واقعہ ہو گیا ہے، ایسے ہزاروں واقعات ہوتے ہیں اور صبح و شام ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آج ایک واقعہ ہوا ہے اور اس میں کوئی ایک شخصیت سامنے آ گئی ہے۔ نہیں، مگر مخصوص اشخاص کے لیے نئے لاز کیوں ہوتے ہیں؟ مونس الہی ہو، عبدالقادر گیلانی ہو، موسیٰ گیلانی ہو، مجھے آپ یہ بتائیے کہ جب آپ کا حامد سعید کاظمی جو ہوتے ہیں ان کو ایک دم برطرف کر دیا جاتا ہے، حسین حقانی کے اوپر اگر آپ کے الزامات لگیں اس سے کہتے ہیں عہدہ چھوڑ دو، مگر ادھر نہ ایم این اے شپ چھٹتی ہے وزیر اعظم کے ایک بیٹے کی، نہ ایم پی اے شپ چھٹتی ہے، نہ وزیر اعظم خود آ کے قوم کو اعتماد میں لیتے ہیں، سائٹ پہ ہوتے ہیں۔ اخلاقیات بھی تو کہیں ہیں نا۔ یہی ہوتا نا، میں نے گزارش کی کہ 88 سے جب وہ خود نہیں گئے تو اس کو بھیجا گیا، کرپشن کی بنیاد بنا کر اس کو گھر بھیجا گیا پوری گورنمنٹ کو۔ تو یہی واقعات جو ہیں اصل سبب بنتے ہیں کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ ہمارے ملک کی مصیبت یہ ہے کہ ہم نے کبھی اس چیز پر توجہ نہیں دی کہ جو لوگ کرپشن کی بنیاد پر سیاسی حکومتیں ختم کر رہے ہیں، آیا وہ لوگ کرپشن کیوں ختم نہیں کرتے؟ کرپشن ان کی بھی مفاد میں ہے۔ یہاں اس ملک کا ہر باسی آج کرپٹ ہو گیا۔ میرے جتنی بس چلتی ہے اس بس کے مطابق میں کرپٹ کرتا ہوں، دوسرے کی جو بس چلتی ہے اس کے مطابق، اور کوئی کسی سے پوچھے نہ، کوئی کسی سے پوچھتا نہیں ہے۔ میں یہ گزارش کروں کہ الحمدللہ میں یہ آج فلور کے اوپر بھی کہہ رہا ہوں کہ این آر او آیا، کتنے لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھایا، 8000 سے زیادہ، لیکن اس میں کسی ایک عالم دین کا نام نہیں ہے۔ بہت سارے کیسز آئے، ہمارے مولانا صاحب کے اوپر بھی بہت سارے الزامات لگے کہ فیکٹریاں بنا لی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن آج تک کوئی ایک چیز ثابت نہیں ہوئی ان کے خلاف۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سیاسی لوگوں کو کیوں نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اسی پارلیمنٹ میں ایک مرتبہ پوچھا گیا کہ جب مشرف صاحب آئے اور انہوں نے ریکوریاں شروع کی، اور تو پوچھا گیا کہ کتنی ریکوری کن سے ہوئی۔ مجھے جو فگر یاد ہے تقریباً کوئی 2 سے 2.5 ارب روپیہ سیاستدانوں سے ریکوری ہوئی تھی، 4 سے 5 ارب روپیہ جو ہے یہ ہمارے آفیسرز بیوروکریٹ سے ریکوری ہوئی تھی، اور 7 سے 8 ارب فوج سے ریکوری ہوئی تھی۔ تو اب یہ کیوں سامنے نہیں لایا جاتا؟ نہیں، اب تو کوئی مقدمہ کون سا ادارہ ہے جو ہم یہ کہہ دیں کہ وہ کرپٹ نہیں ہے؟ نہیں، ہر ایک کی بات کون کرپٹ نہیں ہے؟ تو ایک کیس کو انڈیویجولی لے کر اس کا یہ کہنا کہ یہ فلاں تو کرپٹ ہے اور باقی سارے نمازی ہیں اور ان کے، نہیں، یہ تو کہا ہی نہیں جا رہا۔ آج تو صحافیوں کے لفافوں کی بھی بات ہوتی ہے، ججوں کے پلاٹوں کی بھی بات ہوتی ہے، جنرلوں کے ہڈن فنڈز کی بھی بات ہوتی ہے، اور ان سب چیزوں کی بات ہوتی ہے کہ جدھر بزنسز کھولی گئی ہیں پروفٹ کے نام کے اوپر، بس سیاستدانوں کی نہیں ہو رہی۔ بٹ دا پوائنٹ از رائٹ ناؤ جو میں سمجھنا چاہ رہی ہوں، آپ نے اگین کہا کہ سب سے اسی آرڈر کے اندر سیاستدان، بیوروکریسی اور ملٹری، نیچے سے لے کے اوپر تک اتنی کرپشن ہو رہی ہے، سب سے زیادہ ملٹری ہے، پھر بیوروکریسی ہے، پھر سیاستدان ہے، مگر کوئی جو ہے کیفر کردار تک کیوں نہیں پہنچایا جاتا؟ میں یہ جاننے کی کوشش کر رہی ہوں۔ وہی میں کہہ رہا ہوں کہ جب تک یہاں پر انصاف نہیں ہوگا، آپ کسی کو انصاف نہیں دیں گے۔ مصیبت یہ ہے کہ ایک آدمی کو نشانہ بنا دیا جاتا ہے کہ وہ غریب ہو، وہ ہو، اگر کوئی بڑا آدمی کرپٹ ہے، وہ کرپشن کرتا ہے تو اس کو چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کو سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ سینیٹر صاحب، ہمیں یہ نہیں پتا کہ عبدالقادر گیلانی، موسیٰ گیلانی نے ابھی کرپشن کی ہے کہ نہیں، ابھی یہ سب جوڈس ہے، مگر یہ ضرور پتا ہے کہ عبدالقادر گیلانی کو ایکویٹ کر دیا گیا ہے، اور آپ ہی کی جماعت کے عمران شاہ ہیں کہ جنہوں نے یہ کہا کہ میں نے بس ہیر سے نام سنا تھا تو میں نے نام لے دیا، جس کے اوپر ان کی سرزنش بھی کی گئی۔ وزیر اعظم آج ان کے خلاف FIR نہیں کٹانا چاہتے، مگر I don't know for whatever reasons، یہ بھی ان سے آج پوچھا گیا تھا کیبنٹ میں کہ کیوں نہیں کراتے آپ؟ دیکھیں، میں ایک تو بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو کہہ رہے ہیں نا، ہماری گورنمنٹ جو ہے 1990 میں جو گئی ہے، Let's not get into that، وہ بھی شروع ہو جائیں گے کہ ہم نے بھی کرپشن نہیں کی تھی۔ نہیں، ایک جملہ ہے، میں اور بات دیکھیں نا، ریکارڈ ٹھیک ہونے کی، سپریم کورٹ نے اس کو ختم کر دیا، اس میں پیری ٹیکسیوں کی بھی بات تھی، پتہ نہیں کیا کہ سپریم کورٹ نے اس کو، جب ایک فیصلہ ہو گیا تو بات ختم۔ پرویز مشرف کے دور میں تو کھیل ہی اور تھا جس وجہ سے حکومت گئی تھی، سب کو پتہ ہے، تو یہ کہنا درست نہیں ہے ہماری حکومت کے بارے میں، ایک بات۔ دوسری، آپ جو کہہ رہی تھی عمران شاہ کی بات، عمران شاہ نے بڑا زبردست کام کیا، اسپیشلی یہ جو حج اسکینڈل میں جس کمیٹی میں تھے، خود جدے جا کے انہوں نے
यानी कि सारे शवाहिद। मगर इस बात का भी इतराफ किया कि मैंने हेयर से अब्दुल कादिर गिलानी का नाम ले लिया था। चीफ जस्टिस ने भी कहा कि तुमने ये, आपको याद होगा इमरान शाह पग नहीं उछालनी चाहिए। जब वजीर आजम साहब ने एक टीम भेजी, ये हज करप्शन केस की बात हो रही है और उस पर उनके बड़े बेटे के ऊपर भी एक इल्जाम लगाया गया, तो वजीर आजम साहब ने क्या किया, उन्होंने पीपल्स पार्टी के मेंबर्स पर कमेटी तश्कील नहीं दी, उन्होंने JUI आपकी मोहतरम पार्टी जो है, आपकी जमात, आपकी पार्टीज के जो थे उनको डाला इस कमेटी में। ये इस ग्रुप में इमरान शाह भी गए थे, सऊदी अरेबिया ये भी गए थे। जब ये वापस आए तो वो तो साबित ही हो गया ना, वो तो अंदर है, जेल में पड़े हुए हैं। साबित हो गया। दूसरी बात एक और में साबित ये हुआ कि अब्दुल कादिर गिलानी का नाम इसमें नहीं था। देखिए मेरी बात, वो तो चीफ जस्टिस ने भी कहा, बेगम साहबा मेरी बात सुने, ऐसी सुनी सुनाई बात पर इल्जाम लगाया। अच्छा सुनी सुनाई बात में, अच्छा आप स्टैंडिंग कमेटी की बात कर रही हैं, मैं उस कमेटी की बात करता हूं जो प्राइम मिनिस्टर ने खुद बनाई, कि ये जो 27 करोड़ रुपए जिसकी इंक्वायरी किसने की, शोएब सडल ने, जो IB के फंड निकलवाया गया था पंजाब हुकूमत तोड़ने गवर्नर राज के लिए, ठीक है गवर्नर, वो उसने कमेटी बनाई, कमेटी ने रिपोर्ट दी प्राइम मिनिस्टर को, प्राइम मिनिस्टर बनाई, हमने नहीं बनाई। उन्होंने कहा जी ये 27 करोड़ खा गए, इसका कोई हिसाब नहीं है, तो वो खामोश हो गए, मजबूरी। देखिए अगर आपने सारी बातें करनी है तो फिर हम ISI की वो आज जो केस चल रहा है एयर मार्शल असगर खान का केस, उसके ऊपर भी बात करते हैं। उसमें 5 करोड़ ISI ने कितने सारे लोगों के नाम आए। बात में आपसे एक बात, ये वाला मामला बहुत संगीन है। उसको गिराने के सवाल है आपसे फरूख साहब, एयर मार्शल असगर खान एक वजीर आजम, आप ये बताइए आपकी पार्टी के लीडर्स में कितने सारे लीडर्स हैं जिन्होंने उन्होंने खुद आके कहा है, किन्होंने, ISI की तरफ से, और ये जो पैसा दिया गया था, पता है, ये सारे पैसे उनको जो दिए गए थे ताकि आपको पता है लिस्ट बनाई थी रहमान मलिक ने, मलिक, और 5 करोड़ रुपए पीपल पार्टी पे डाला यूनुस हबीब ने, वो आपको पता है। मगर उनको ये नहीं याद कि किसको दिया था, आ गया है। मगर अगर 5 करोड़ की इन्हें कोई फिक्र नहीं है, 25 लाख की फिक्र है। नाम आए वो तो सारी पब्लिक के सामने। मुझे एक बात बता दीजिए, हुकूमत में जो लोग हैं ना उनका नाम नहीं ले रहा, जो अपोजिशन में उसका नाम ले रहा है। ये तो सब कुछ अदालत के सामने हमने तो कर दिया। एक सेकंड जी, वजीर आजम का प्रिंसिपल सेक्रेटरी एक स्टैंड ले, एक मौकफ ले, उसको परसू करे और किसी के ऊपर नेशनल इंटरेस्ट के नाम पे दबाव डाले, वजीर आजम की आगही के बगैर कर सकता है? देखिए ये तो आप मुझे कह रही हैं कि मैं स्पेकुलेशन करूं, मैं क्या सराई करूं। रूल्स ऑफ बिजनेस क्या है? वजीर आजम के ऑर्डर्स होते हैं तो फिर प्रिंसिपल सेक्रेटरी जाकर मेरा कहना ये है कि करप्शन के इल्जामात एक तरफ, लेकिन ये बहुत ही संगीन मामला है, ये जानलेवा सब्सटेंस है। ये इस वक्त पाकिस्तान में कोई 90 लाख लोग एडिक्टेड हैं, इसको पुअर मैन्स कोकेन कहा जाता है, गरीब आदमी की कोकेन। ये बहुत सारे लोगों को नुकसान पहुंचाएगी, बहुत सारे पाकिस्तानियों का जान की दुश्मन हो जाएगी, और ये मार्केट में 9 टन इस वक्त घूम रही है। तो सोचने की बात ये है, ब्रेक आप ले लीजिए, जो मौलाना साहब ने बात की कि ऐसी चीजें क्यों होती हैं, क्यों होती हैं। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, क्या ये बाकी इंटरनेशनल केस बन जाएगा, बैन अवी केस, हमारे वजीर आजम के साहबजादे इसमें इन्वॉल्व, मगर इसके साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे खुशनूद लशारी का क्या किरदार था, शहनाज वजीर साहिबा इसका जवाब देंगी, और ये भी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब इतना रूठने के बाद एक मुलाकात में सदर साहब के साथ कैसे मान गए, जानने की कोशिश करेंगे। वापस आने का शुक्रिया। फरूख सलीम साहब का कहना है कि इस वक्त मार्केट में 9 टन कोकेन है, गरीब आदमी के लिए कोकेन ये अभी मौजूद है, जिसको पुअर मैन्स ड्रग कहते हैं, मगर जहां बेनज़ीर इनकम सपोर्ट फंड हो या लैपटॉप डिस्ट्रीब्यूशन हो, येलो कैब्स हों या जालों के लिए रिक्शा स्कीम्स हों, उधर गरीब आदमी का कौन ही सोचता है। एक छोटा सा सवाल करेंगे प्रिंसिपल सेक्रेटरी खुशनूद लशारी के किरदार के हवाले से, और फिर आएंगे नेटो सप्लाई के ऊपर कि मौलाना साहब आखिरकार कैसे रजामंद हो गए एकदम। मैं आपसे जानना चाह रही हूँ, खुशनूद लशारी वजीर आजम के डायरेक्टिव्स के बगैर तो ये सारे अहकामात और काम और इकदाम नहीं कर रहा होगा ना, देखिए धमका रहा हो ऑफिसर्स को, दोबारा कड़ियां लगा रहा हो। बात ये है कि ये अब किसी के कहने वाली बात है। आप और मैं एक गुफ्तगू कर रहे हैं, फिर आप कमरे से बाहर जाके कहें कि जी मुझे तो बड़ी धमकी दी और मुझे तो इस तरह का और उस तरह का। आप एक साइड स्टोरी की सुन रही हैं, दूसरी साइड सुन नहीं रही। खुशनूद लशारी साहब को ऑनलाइन ले लें कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने आई एम श्योर इस किस्म की बात नहीं की होगी, क्योंकि बड़े रिस्पांसिबल ऑफिसर हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं टू प्राइम मिनिस्टर। आज तक तो नहीं है। ब्रिगेडियर फहीम अहमद का मुझे नहीं मालूम, कि क्योंकि मुझे ये भी पता है कि जिस तरह
جو انویسٹیگیٹو آفیسرز ہوتے ہیں اور خاص محکمے سے آتے ہیں ان کا بھی اپنا ایک رویہ اور اپنا ایک سٹائل ہوتا ہے. لیکن یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے, بالکل غلط ہے کہ کسی کی سنی سنائی کیونکہ اس نے یہ کہا اس کا مطلب ہے کہ یہ حقیقت ہے. دیکھیے جو کچھ اس یہ وقت تو ہو بات رہا صحیح ہے نہیں ہے. یہ بیوروکریسی کی انوالومنٹ کے بغیر نہیں ہو سکتا. یہ تو کھلی بات ہے کہ بیوروکریسی یا تو مکمل طور پہ تباہ ہو گئی ہے یا بیوروکریسی مکمل طور پہ ملوث ہے. بیوروکریٹس کے بغیر یہ معاملہ نہیں ہو سکتا. ایک معاملہ جو ہم اگنور کر رہے ہیں کہ ووٹر جو ہے اس ملک کا وہ کرپٹ پولیٹیشین کو ریجیکٹ نہیں کرتا. بالکل یہ ایک وجہ ہے کہ پولیٹیشینز اور سیاستدان جو ہیں وہ مسلسل انوالو رہتے ہیں کرپشن میں, کیونکہ جب وہ الیکشن لڑنے جاتے ہیں تو ان کو ووٹ پھر مل جاتا ہے, پھر ووٹ لے کے آ جاتے ہیں. تو یہ غلط بیوروکریسی کو بھی پتا ہے کہ بھئی ایلیگیشن کے لیے پروموشنز کے لیے کس کی بات ماننی ہے. 3 ایکٹرز رول پلے کر رہے ہیں, اس میں بیوروکریسی بھی ہے, سیاستدان بھی ہیں اور ووٹر کے اوپر بھی الزام جاتا ہے. بالکل. مجھے ایک بات بتائیے, نیٹو سپلائی روٹس کے حوالے سے بات کرتے ہیں. عطا الرحمان صاحب, مولانا صاحب بات کیسے مان گئے؟ ہم تو آج بڑے امپریس ہو رہے تھے کہ مولانا صاحب ڈٹ گئے ہیں, ورنہ I'll be honest with you, ایکسپیکٹ یہی ہوتا ہے کہ مولانا صاحب ڈٹتے نہیں ہیں, مان جاتے ہیں بات عموماً. تو زرداری صاحب سی بات مان گئے تھے دوپہر کو. مہر بخاری صاحبہ, دیکھیے جہاں تک جمعیت علماء اسلام کے موقف کی بات ہے وہ آج بھی وہی ہے جو پہلے دن تھا, اور اسی طرح مولانا صاحب ڈٹے ہوئے ہیں, جماعت ڈٹی ہوئی ہے اپنے موقف پر. میں گزارش کروں, جب پارلیمنٹ میں ایک اور بل انٹروڈیوس کرایا گیا, خواتین گھریلو تشدد کے امتناع کا بل, اور اس پر جب جمعیت علماء اسلام کا موقف آیا تو پارلیمنٹ کے اندر موجود NGOs کی کچھ خواتین نے پارلیمنٹ سے باہر غلط نعرے بازی کی. بالکل, ہم نے کل اس کے اوپر شو بھی کیا تھا. پھر اس کے بعد دوبارہ جب دوسرے دن کمیٹی کا اجلاس ہوا, اور کمیٹی کے اجلاس میں جمعیت علماء اسلام پوری تیاری کے ساتھ گئی تھی کہ ہم اس بل کو صحیح کر کے, خواتین کے بل, میں آپ سے نیٹو سپلائی روٹس کی بات کر رہی ہوں, میں گزارش کروں گی, اسی طرف آ رہا ہوں. اس پر جب وہ NGOs کی خواتین دوبارہ اس اجلاس میں آئیں اور وہاں پر آ کر انہوں نے بدتمیزی کی, تو اس پر جمعیت علماء اسلام نے کمیٹی سے علیحدگی کا اعلان کیا, اور ایک اس کا نہیں اس کا. اب بات یہ ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی سے علیحدگی کا اعلان کیا, قومی سلامتی سے بھی خواتین والی NGO کی خواتین سے ناراض ہو کے. آپ نے تو پورا مورل ہائی گراؤنڈ لوز کر دیا مولانا صاحب. میں پریشان ہو گئی ذرا. ان خواتین کے نہیں جو پارلیمنٹ میں اس طرح کے بل لا کر اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ خدا نخواستہ جمعیت علماء اسلام کے لوگ اس گھریلو تشدد بل کے خلاف. مجھے بس ایک کنیکشن سمجھا دیجئے. میں بتا رہا ہوں, آپ مجھے ذرا بولنے دیں تو میں آپ کو بتاؤں. خواتین تو نہیں ٹرکس چلائیں گی نا, اس کا کیا لینا دینا ہے؟ میں گزارش کروں, مجھے وہاں تک جانے تو دیں, میں آپ کو پوری بات بتا رہا ہوں. جب یہ اعلان ہو گیا کہ ہم کسی کمیٹی کے اجلاس میں نہ اس میں ان رویوں کے خلاف, تو اس کے بعد آج گورنمنٹ نے یہ باور کرایا ہے جمعیت علماء اسلام کو کہ جب تک جمعیت علماء اسلام کی تسلی نہیں ہوگی ہم خواتین کے گھریلو تشدد کے امتناع بل کو قومی اسمبلی میں نہیں لائیں گے. جب یہ فیصلہ ہو گیا تو اب ہم نیٹو سپلائی کی سلامتی کمیٹی کے حوالے سے اس اجلاس میں جانے کا فیصلہ کیا. اچھا, یعنی کہ to begin with کبھی آپ کا, I'm sorry to say, مگر آپ کا کبھی moral ground تھا ہی نہیں نیٹو سپلائی روٹس کے ایشو کے اوپر, بائیکاٹ نہیں کیا ہوا تھا آپ نے؟ نہ, ہم نے بائیکاٹ اس رویے کے خلاف کیا تھا, اور میڈیا میں یہ خبریں چل رہی تھی کہ کنڈیشنل اور انکنڈیشنل اوپننگ ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے نیٹو سپلائی روٹس کی. آج بھی جمعیت علماء اسلام کا وہی ہے کہ نیٹو سپلائی کسی صورت ہم بحال نہیں ہونے دیں گے, کسی صورت, چاہے ڈرون اٹیکس روک دیے جائیں, چاہے اسلحہ پہنچانا روک دیا جائے. گزارش کروں, جمعیت علماء اسلام کے موقف کے پاس, جمعیت علماء اسلام کے پاس دلائل ہیں, اور ہمیں یہ اپنے اوپر اعتماد ہے کہ جمعیت علماء اسلام ان دلائل کے ساتھ کمیٹی میں کبھی بھی یہ فیصلہ نہیں ہونے دے گی, کیونکہ یہ فیصلہ قابل قبول نہیں ہوگا. گورنمنٹ ایسے غیر مقبول فیصلے کی طرف کس طرح جائے گی؟ نہیں, مسلم لیگ نون تو رضامند ہو گئی ہے کہ اگر اس کو آپ ڈرون اٹیک سے, اپنا معاملہ ہے, لیکن جمعیت علماء اسلام کا موقف یہ ہے کہ کسی بھی صورت میں نیٹو سپلائی جو ہے اس کو جاری نہیں ہونا چاہیے, چاہے بس اسلحہ بھی روک دیا جائے, اسلحہ نہ پہنچایا جائے. دیکھیے اب چونکہ دوبارہ کمیٹی میں ہم جا رہے ہیں, اور ہمیں یہ اعتماد ہے کہ ہم اپنے موقف پر ان حضرات کو قائل کریں گے کہ جو جمعیت, اگر میرے پاس وقت ختم ہو رہا ہے, کوئکلی ایک بات قائل کر بھی دیں تو نون لیگ تو کہتی ہے کہ یہ تو بس انڈورسمنٹ پارلیمنٹ کی رہے گی, فیصلے تو ہو گئے ہیں کہ کھلنی ہے.
कायल कर भी दें। फैसले तो हुकूमत पार्लियामेंट को तो खैर कुछ समझती नहीं ना ये हुकूमत। 2 APC के करारदादे 2 पार्लियामेंट की उसको रद्दी की टोकरी में फेंक चुके हैं। काम एक ही हो रहा है जहां से आपने स्टार्ट किया था कि मुझे अफसोस ये है कि ये हुकूमत अब करप्शन को करप्शन ही नहीं समझती। अच्छा, मतलब वो इतने बेगानगी है, जाने न जाने गुली न जाने बाग तो सारा जाने, सारी दुनिया शोर कर रही है कि हर शख्स करप्शन में मुलव्वस है और वो कह रहे हैं कि हमें तो पता नहीं, इन्वेस्टिगेशन कर लो, फलाना कर लो। अच्छा। ये शनाज साहिबा, देखिए ये क्या बाकी फैसले हो चुके हैं? चाहे मौलाना साहब शोर मचा रहे हैं, तारीख दोहराई जा रही है। तारीख आप करप्शन कर रहे हैं, इल्जामात बेबुनियाद, इल्जामात सारी दुनिया को झुठला तो नहीं आप भी सकती ऐसे लोगों के साथ मिल गए हैं कि जो सियासतदानों को खराब करना चाहते हैं। आप क्यों सियासतदानों को झुठलाएंगे? सारी दुनिया नहीं है, सारी दुनिया आप वोट लेकर देख लें, जब वोट पड़ता है तो पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट जीतता है। देखिए सारी दुनिया की बात ना करें, आप हक़ाइक़ की बात करें। अगर आप पब्लिक और अवाम की राय की बात कर रहे हैं तो और वो वोट के जरिए जाहिर होती है, तो आप बाई इलेक्शन ज़िमनी इंतखाबात का देखिए ये तरीकाकार जो है मुस्तकिल एक कोई आप अपने आप को जवाब दें, येलो टैक्सीज पर जवाब दें, फ्लाईओवर्स और अंडरपासेस पर जवाब दें। एक आखिरी जवाब देने दें, ये सप्लाई खुल जाएंगे जनाब। खारजा पॉलिसी दुनिया में कहीं भी पार्लिमानी दायरा इख्तियार में नहीं होती। ये मुरतब की जाती है एक्सपर्ट्स के साथ, फॉरेन ऑफिस के साथ और एग्जीक्यूटिव डोमेन में होती है। ये पार्लियामेंट दुनिया की कहीं भी फॉरेन पॉलिसी जो है वो मुरतब नहीं करते, बिकॉज उन्होंने इलेक्शन लड़ना होता है। जज्बात के कमेटी भी तो करती है, अप्रूवल जरूर देती है, मुरतब जो है वो कहीं और होता है। ये कहना गलत ना होगा कि करप्शन एक तरह की नहीं होती, माली करप्शन नहीं बल्कि पॉलिसी करप्शन भी और इखलाकी करप्शन भी इस मुल्क में मौजूद है। एज ऑलवेज फैसला आप करेंगे कि अगला वोट किसे देना है, कौन इस करप्शन से निस्बतन कंपैरेटिवली लेसर ऑफ द इवल्स पाक नजर आ रहा है। मेहर बुखारी को इजाजत दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।